پڑھو جو نعت نبی تو زبان خوشبو دے میں پڑھوں جو نعت نبی تو زبان خوشبو دے زبان ہی نہیں سارا جہان خوشبو دے زبان ہی نہیں سارا جہان خوشبو دے خوشبو دے اقبال صاحب فرماتے ہیں محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے محمد کی غلامی کی سند جس کو بھی حاصل ہے کوئی موج بلا اس سے کبھی ٹکرا نہیں سکتی کوئی موجے بلا اسے کبھی ٹکرا نہیں سکتی فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے فرشتے تو فرشتے خود خدا مصیبت آ نہیں سکتی محمد کے غلاموں پر مصیبت آ نہیں سکتی اور ملاحظہ کریں حسرتیں لے کر مدینے جانے والا چاہیے حسرتیں لے کر مدینے جانے والا چاہیے کس کس کی خواہش ہے مدینہ شریف جانے کی ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیے سبحان اللہ اللہ تمام امت مصطفیٰ اور عاشق مصطفیٰ کو اس مقدس اپنے محبوب کے دربار کا دیدار نصیب کرے آمین کہہ دیجئے حسرت لے کر مدینے جانے والا چاہیے کیا نہیں دیتے محمد لینے والا چاہیے والا چاہیے نعت رسول کا مطلب ملاحظہ کریں صلی اللہ پڑھو سب صلی اللہ نقصان ہے
مطلع تلق ہو جا رہا ہوں حفاظت کریں اس کی جہاں بھی نام جہاں بھی نام جہاں بھی نام جہاں بھی نام پکارا مدینے والے پہ سہارا مدینے والے شیر پر توجہ چاہتا ہوں آپ سبھی سے ملاحظہ کریں ذرا نور بھائی تھوڑا اس پہ ڈیلے دیں ہلو ہلو صدر محترم توجہ دیں آپ کہتے ہیں اسلم صاحب آپ بھی توجہ دیں تمامی عاشق مصطفیٰ شیر سنیں ہمارے رئیس بھائی سے بھی توجہ ہم کو
عظيم شعر لکھا ہے سرفراز صاحب نے سرفراز مقدم صاحب نے سنیں ذرا شعر کہتے ہیں جہالتوں کے اندھیروں پہ نور اتاری ہے چمک رہا ہے ستارہ مدینے والے دم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں ذرا ملاحظہ کریں توجہ دیں ذرا میرے سرکار مدینہ میرے سرکار نثار بھائی بھی محفل میں موجود ہیں توجہ چاہتا ہوں ان سے توجہ دو رئیس صاحب توجہ تمامی عاشق مصطفیٰ ذرا سنیں دل کو سکون ملتا ہے نام رسول سے دل کو سکون ملتا ہے نام رسول سے دل کو سکون ملتا ہے نام رسول سے بنتی ہے بجلی قسمت طیبہ دھول سے قرآن پاک بھی ملا ہم کو رسول سے قرآن پاک بھی ملا ہم کو رسول سے
سنیں وہ ہیں سرکار مدینہ توجہ ابو جہل ابو لہب یہ کیا نہیں کرتے نثار بھائی اور ہمارے رئیس صاحب نے محترمہ کے ہاتھوں صدقہ مصطفیٰ دلایا ماشاءاللہ نوازش آپ کی نظر کرم چاہتا ہوں بس میں کیونکہ میری کتنی بھی محنت ہو اگر آپ کا ساتھ نہ ملے تو ادھوری ہے آپ کی نظر کرم چاہیے ہلو آج اس یقین کے ساتھ حاضر ہوا ہوں کہ اگر یہاں سے دعائیں ملی آپ کی تو انشاءاللہ آگے تک کام ہوگا اور یہ ایک اللہ کے ولی کا آستانہ ہے مجھے یقین ہے یہاں سے کوئی مایوس نہیں جاتا یہ شان عالم صابری بھی مایوس نہیں جائے گا جو صابری دربار کی نسبت لے کے آیا ہوں انشاءاللہ اس پہ کرم ضرور ہوگا ملاحظہ کریں آپ ملاحظہ کریں توجہ چاہتا ہوں آپ سبھی کی وہ ہے سرکار مدینہ عاشق مصطفیٰ کون کون ہے یہ مصرع سنیں اور اپنی محبت کا اپنی
عاشقی کا ثبوت دیجئے گا ذرا سنیں عاشق مصطفیٰ اور ایک بڑی کام کی بات میں آپ کو ویسے تو ماشاءاللہ میں فلم میں تمام حضرات علم و دانش ہیں علم دا ہیں علم والے ہیں لیکن ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے سے 72 نیکیاں ملتی ہیں اب آپ سرکار کا ذکر ہو رہا ہے یہ فرشتوں کا ملائکوں کا طریقہ ہے جب عرش اعظم پر میرے آقا کا ذکر ہوتا ہے تمام فرشتے ملائکہ ادب سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور سبحان اللہ کا ورد جاری رکھتے ہیں آپ بھی سبحان اللہ پڑھیں اور اس محفل کو اور بھی نور سے منور کریں کیونکہ جہاں ذکر رسول ہوتا ہے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے ملاحظہ کریں ذرا سنیں ذرا توجہ دیں وہ ہیں سرکار مدینہ نسبت رسول پاک سے جس دن سے ہو گئی نسبت رسول رسول پاک سے جس دن سے ہو گئی نسبت رسول پاک سے جس دن سے ہو گئی اس دن سے دیکھئے میری دنیا بدل گئی اس دن سے دیکھئے میری دنیا بدل گئی اس دن سے دیکھئے میری دنیا بدل گئی نسبت رسول پاک سے جس دن سے ہو گئی نسبت رسول پاک سے جس دن سے ہو گئی اس دن سے دیکھئے میری دنیا مختار بھائی آپ کی نظر کر رہا ہوں یہ مصرع جوہر کانپوری کہتے ہیں مختار بھائی ہمارے ٹیمپالا سے آئے ماشاءاللہ جوہر کانپوری کہتے ہیں کہ میرے نبی نے بھی دیکھا اس وطن کی طرف میرے نبی نے بھی دیکھا ہے اس وطن کی طرف یہی وفا ہے یہی آپ کا اشارہ ہے اور فقط مجھے کو نہیں میرا ملک جہاں سے عزیز میرے نبی کو بھی ہندوستان پیارا ہے وہ ہے سرکار نظر کر رہا ہوں میں یہ مصرع میرے نبی کا حسن اخلاق جس کی زندگی میں آ جائے میری اپنی عقیدت ہے اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے کسی علم کی ضرورت نہیں ہے اگر اخلاق محمدی انسان کی زندگی میں ہے ذرا ملاحظہ کریں توجہ دیں کہتے ہیں تمام کمیٹی کے ممبران حضرات تمام
سامعي دور دراز سے آئے ہوئے سبھی کی توجہ کا طلبگار ہوں ذرا سنیں کہتے ہیں جاتے تھے میرے آقا ہاں جی جاتے تھے میرے آقا کرنے کو جب عبادت اس راستے پہ ان کی دشمن کی ایک عورت اسلم صاحب سے بھی توجہ جاتا ہوں ذرا سنیں دھیان سے سنیے توجہ بھائی جان جاتے تھے میرے آقا جی رئی صاحب تبریز بھائی سنیے عبد القادر صاحب مرحبا والے ان سے بھی توجہ کے طلبگار ہیں اور تمام عاشق مصطفیٰ ذرا سنیں کہتے ہیں جاتے تھے میرے آقا کرنے کو جب عبادت اس راستے پہ ان کی دشمن تھی ایک عورت وہ اپنی دشمنی کو ایسے نکالتی تھی کوڑا سہن کا لے کر آقا پہ ڈالتی تھی کرتے رہے محمد اس ظلم کو گوارا لیکن میرے نبی نے ڈاٹا کبھی نہ مارا ایک روز وہی عورت بیمار ہوئی بے حد خود حال پوچھنے کو پہنچے وہاں محمد یہ دیکھ کر وہ عورت بے حد ہوئی پشیماں کلمہ نبی کا پڑھ کے وہ ہو گئی مسلمان یہ دیکھ کر وہ عورت بے حد ہوئی پشیماں کلمہ نبی کا پڑھ کے وہ ہو گئی مسلمان جس کو اتارا مدینے والے کا
کو اتارا مدینے والے ساؤتھ افریقہ سے ان کی نعت رسول ہے اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ کوپن کی ہیں وہ ملاحظہ کریں مقدمے میں کہتے ہیں فراز رخت سفر ہم نے باندھ رکھا ہے اشارہ مدینے والے خدا کرے ہو اشارہ